ख़वातीन व हज़रात, अस्सलाम अलैकुम। प्रोग्राम है नूर हयात और मैं हूं आपका मेज़बान डॉक्टर आसिफ जॉन। आपको मालूम है कि इन दिनों हम इस प्रोग्राम में रूमियों के नाम पौलुस रसूल के ख़त का तफसीरी मुतालिया कर रहे हैं और पिछले प्रोग्राम में हमने चौथे बाब का मुतालिया ख़त्म किया था। इससे पहले कि हम आगे चलें, आइए कुछ इहाता कर लें उन बातों का जो अभी तक हमने इस बड़े अहम ख़त से, इस बड़ी अहम दस्तावेज़ से सीखी हैं। पहले दो अब्वाब में बहस के बाद पौलुस रसूल हमें तीसरे बाब में लेकर आए, जहाँ पर उन्होंने चंद नताइज अख्ज़ किए। उन नताइज में से पहला नतीजा ये था कि सब गुनहगार हैं, कोई भी खुदा की नज़र में रास्तबाज नहीं, नेकोकार नहीं, और गुनहगार होने के वसीला से सब खुदा के जलाल से महरूम हैं। इसके बाद पौलुस रसूल ने हमें यह बताया कि शरीयत के आमाल पर, शरीयत के कवानीन पर अमल करने से कोई रास्तबाज नहीं ठहर सकता। शरीयत की अपनी एक वैल्यू है, शरीयत की अपनी एक अहमियत है, और वो ये है कि शरीयत हमें गुनाह की पहचान कराती है, लेकिन वो गुनाह पर काबू पाने के लिए हमें ताकत अता नहीं कर सकती। यहाँ तक तो दोस्तों मायूस कुन बातें थी, लेकिन ये सारी बातें कर लेने के बाद पौलुस रसूल ने हमें बताया कि हाँ, एक तरीका है खुदा की नज़र में रास्तबाज ठहराए जाने का, और वो उस रास्तबाजी पर ईमान लाना है जो हमें खुदावंद यीशु मसीह के वसीला से मिलती है। पौलुस रसूल ने हमें यह भी बताया कि अब एक और रास्तबाजी जाहिर हुई है जिसका दारोमदार शरीयत के आमाल पर नहीं है। ये रास्तबाजी हमें खुदा के बेटे पर ईमान लाने के वसीला से मिलती है। ये हमारी रास्तबाजी नहीं है, ये खुदा के बेटे की रास्तबाजी है जो वो हमें तफवीज़ कर देता है। तीसरे बाब में ये सब अहम बातें कर लेने के बाद पौलुस रसूल हमें चौथे बाब में ले गए, और चौथे बाब में हमने ये देखा कि उन्होंने हमें पुराने अहदनामा से दो बड़ी अहम मिसालें दी। लोगों का ख्याल था कि ईमान के वसीला से रास्तबाज ठहराया जाना नए अहदनामे का ख्याल है, नए अहदनामे का कॉन्सेप्ट है, लेकिन पौलुस रसूल हमें बाइबल मुकद्दस के शुरू में ले गए, यानी पैदाइश की किताब के 15वें बाब में, जहां पर लिखा है कि अब्राहम, जो कि अभी तक अब्राहम ना हुआ था, अपने ईमान के वसीला से रास्तबाज ठहराया गया। वो नाउमीद था और खुदा ने उसे एक वादा किया और वो उस वादे पर ईमान ले आया, और ये ईमान उसके हक में रास्तबाजी गिना गया। फिर पौलुस रसूल ने हमें यह भी बताया कि जिस वक्त अब्राहम की जिंदगी में ये तब्दीली आई, उस वक्त ना तो उसका खतना हुआ था और ना उस वक्त शरीयत दी गई थी। याद रहे कि पस मंजर में वो कज़िया है जो कि रूम की कलीसिया में यहूदी नजाद मसीहों और यूनानी नजाद मसीहों के दरमियान चल रहा था। यहूदी जो कि अब मसीही हो चुके थे, यूनानियों को डोमिनेट करने की कोशिश कर रहे थे। उनका ख्याल था कि जब तक उनका खतना ना हो और वो शरीयत के कवानीन पर मुकम्मल तौर पर अमल ना कर लें, उनके लिए रास्तबाज ठहराया जाना नामुमकिन है। पौलुस रसूल ने उनको अब्राहम की मिसाल देकर ये समझाने की कोशिश की कि ना तो रास्तबाज ठहराए जाने का मदार शरीयत के आमाल पर अमल करने में है और ना ही खतना करवाने में, क्योंकि अब्राहम ना तो मख्तूम था और ना उस वक्त तक शरीयत दी गई थी। फिर पौलुस रसूल ने ज़बूर 32 की मिसाल दी। ज़बूर 32 दाऊद का लिखा हुआ एक मज़मूर है, जिसमें वो कहता है कि मुबारक है वो शख्स जिसके गुनाह खुदा महसूब नहीं करता, जिसकी बदकारियां मुआफ़ कर दी जाती हैं। हम दाऊद को भी जानते हैं और उसकी ज़िंदगी के वाक़यात को भी जानते हैं, और हम ये भी जानते हैं कि इसके बावजूद खुदा ने उसके बारे में ये कहा था कि मेरा बंदा दाऊद मेरे दिल के मुआफ़िक है।
یہ ساری باتیں کر لینے کے بعد چوتھے باب کے آخر میں پولس رسول نے ہمیں یہ بتایا کہ ہم بھی جو کہ شاید جسمانی طور پر ابراہم کی نسل سے نہیں ہیں، ہم بھی ایمان کے وسیلہ سے جب راست باز ٹھہرائے جاتے ہیں تو پھر اس کی نسل میں کاؤنٹ ہو جاتے ہیں۔ پولس رسول نے یہ بھی کہا کہ ابراہم کو ایک قوم کا نہیں بلکہ قوموں کا باپ ٹھہرایا گیا تھا، اس لیے وہ ان سب کا بھی باپ ہے جو کہ جسمانی طور پر اس کے فرزند نہیں ہیں بلکہ ایمان لانے سے اس کے موافق راست باز ٹھہرائے جاتے ہیں۔ اب ان ساری باتوں کا اعادہ کر لینے کے بعد آئیے ہم 5ویں باب میں داخل ہوتے ہیں اور آج کے حوالے کو دیکھ لیتے ہیں، جو کہ ہے پولس رسول کا خط روم کی کلیسیا کے نام، اس کا 5واں باب اور اس کی پہلی 11 آیات۔ خداوند کے کلام میں یوں لکھا ہے، بس جب ہم ایمان سے راست باز ٹھہرے تو خدا کے ساتھ اپنے خداوند یسوع مسیح کے وسیلہ سے صلح رکھیں، جس کے وسیلے سے ایمان کے سبب سے اس فضل تک ہماری رسائی بھی ہوئی جس پر قائم ہیں، اور خدا کے جلال کی امید پر فخر کریں۔ اور صرف یہی نہیں بلکہ مصیبتوں میں بھی فخر کریں، یہ جان کر کہ مصیبت سے صبر پیدا ہوتا ہے، اور صبر سے پختگی، اور پختگی سے امید پیدا ہوتی ہے، اور امید سے شرمندگی حاصل نہیں ہوتی، کیونکہ روح القدس جو ہم کو بخشا گیا ہے اس کے وسیلہ سے خدا کی محبت ہمارے دلوں میں ڈالی گئی ہے۔ کیونکہ جب ہم کمزور ہی تھے تو عین وقت پر مسیح بے دینوں کی خاطر موا۔ کسی راست باز کی خاطر بھی مشکل سے کوئی اپنی جان دے گا، مگر شاید کسی نیک آدمی کے لیے کوئی اپنی جان تک دینے کی جرت کرے۔ لیکن خدا اپنی محبت کی خوبی ہم پر یوں ظاہر کرتا ہے کہ جب ہم گناہ گار ہی تھے تو مسیح ہماری خاطر موا۔ پس جب ہم اس کے خون کے باعث اب راست باز ٹھہرے تو اس کے وسیلے سے غضب الہی سے ضرور ہی بچیں گے، کیونکہ جب باوجود دشمن ہونے کے خدا سے اس کے بیٹے کی موت کے وسیلے سے ہمارا میل ہو گیا، تو میل ہونے کے بعد تو ہم اس کی زندگی کے سبب سے ضرور ہی بچیں گے۔ اور صرف یہی نہیں بلکہ اپنے خداوند یسوع مسیح کے طفیل سے، جس کے وسیلہ سے اب ہمارا خدا کے ساتھ میل ہو گیا، خدا پر بھی فخر کرتے ہیں۔ خداوند کے کلام کا پڑھا اور سنا جانا ہم سب کے لیے باعث برکت ہو، آمین۔ دوستو، پولس رسول چوتھے باب تک یہ ثابت کر چکے ہیں کہ راست بازی، خدا کی دی ہوئی راست بازی ہمیں صرف ایمان کے وسیلہ سے ملتی ہے۔ اب وہ ہمیں اس کا پھل بتانے جا رہے ہیں، اس کا فائدہ بتانے جا رہے ہیں، اور جو حوالہ میں نے ابھی آپ کے سامنے تلاوت کیا اس کی آخری چند آیات میں پولس رسول نے کہا، کیونکہ جب باوجود دشمن ہونے کے خدا سے اس کے بیٹے کی موت کے وسیلہ سے ہمارا میل ہو گیا۔ خدا راست باز ہے اور خدا کے علاوہ کوئی راست باز نہیں۔ خدا صادق ہے اور اس کے علاوہ کوئی بھی راست باز نہیں۔ یہ خدا کے کلام کا فیصلہ ہے، اور خدا کی نظر ناپاکی کو، گناہ کو دیکھ نہیں سکتی، برداشت نہیں کر سکتی۔ دوسرے الفاظ میں خدا کا اور گناہ کا کبھی میل نہیں ہو سکتا۔ اور چونکہ پولس رسول تیسرے باب میں ہمیں یہ بتا چکے ہیں کہ سب نے گناہ کیا اور سب خدا کے جلال سے محروم ہیں، یعنی کوئی بھی اس قابل نہیں کہ وہ خدا کی حضوری میں دوبارہ جا سکے، تو پھر ایک دشمنی خدا کے اور ہمارے درمیان قائم ہو گئی تھی۔ خدا جہاں پر محبت کرنے والا خدا ہے، وہیں پر وہ قہار بھی ہے، وہ قہر کرنے والا، وہ غضب کرنے والا خدا بھی ہے۔ اور چونکہ وہ گناہ کو برداشت نہیں کر پاتا، اس لیے وہ گناہ گار کو سزا دینے کے لیے مجبور ہے۔ لیکن
जो रास्तबाजी हमें खुदावंद यीशु मसीह के वसीला से, खुदा के बेटे के वसीला से हासिल होती है, पौलुस रसूल कहते हैं वो इस दुश्मनी को ख़त्म कर डालती है और खुदा के साथ हमारा मेल करा लेती है। इससे बड़ा फ़ायदा, इससे बड़ा समर और क्या होगा रास्तबाज ठहराए जाने का। और जब मैं रास्तबाज ठहराए जाने की बात करता हूँ तो ये समझिएगा कि ये मुफ्त रास्तबाज ठहराया जाना है, जिसकी हमें कोई कीमत नहीं चुकानी पड़ती, जिसके लिए हमें कोई मेहनत नहीं करनी पड़ती, जिसके लिए हमें कोई रियाजत नहीं करनी पड़ती। तो पौलुस रसूल ने कहा कि हमारा खुदा के साथ मेल हो गया, इससे बड़ा क्या इस्तेकाक हो सकता है। लेकिन याद रखिएगा कि हर इस्तेकाक के साथ कोई जिम्मेदारी भी आती है। Every privilege has a responsibility attached to it. तो फिर पौलुस रसूल 5वें बाब को इस तरह से शुरू करते हैं, बस जब हम ईमान से रास्तबाज ठहरे तो खुदा के साथ अपने खुदावंद यीशु मसीह के वसीला से सुलह रखें। वो सुलह जो खुदावंद यीशु मसीह के वसीला से कायम हुई, जिसका जामिन खुद खुदा का बेटा है। पौलुस रसूल कहता है कि जब हम रास्तबाज ठहराए जा चुके हैं और ईमान के वसीला से रास्तबाज ठहराए जा चुके हैं, तो आइए कोशिश कर कर उस सुलह को बरकरार रखें। बस जब हम ईमान से रास्तबाज ठहरे तो खुदा के साथ अपने खुदावंद यीशु मसीह के वसीला से सुलह रखें, जिसके वसीला से ईमान के सबब से उस फजल तक हमारी रसाई भी हुई जिस पर कायम हैं, और खुदा के जलाल की उम्मीद पर फख्र करें। दोस्तों, ये सिर्फ पौलुस रसूल का तुर्रा है कि वो एक ही सांस में पूरी बाइबल की इलाहियात खोलकर हमारे सामने रख देते हैं। उन्होंने बात की रास्तबाज ठहराए जाने की, ईमान से रास्तबाज ठहराए जाने की, और अब वो फजल की बात कर रहे हैं। हमारी रसाई खुदा के फजल तक हो जाती है मुफ्त रास्तबाज ठहराए जाने के वसीला से। इफसियों के ख़त में वो हमें बताते हैं कि हमें सिर्फ फजल ही से नजात मिली है जो हमारे ईमान के वसीला से है। यानी खुदा हम पर फजल करता है, वो हमें वो ईमान अता करता है जिसके वसीला से हम रास्तबाज ठहराए जा सकें। तो ये एक दूसरे के लिए लाजिम व मलजूम है, एक तरफ खुदा का फजल और दूसरी तरफ हमारा ईमान। और फिर वो कहता है कि इसका एक फल तो ये था कि खुदा के साथ हमारी सुलह हो गई, और दूसरा फल ये है कि फिर हम खुदा के जलाल की उम्मीद रख सकते हैं। तीसरे बाब में पौलुस रसूल ने ये कहा था कि सब ने गुनाह किया और सब खुदा के जलाल से महरूम हैं, और अब वो ये कह रहे हैं कि इस रास्तबाज ठहराए जाने के वसीला से, जिसमें हमारा कोई कंट्रीब्यूशन नहीं है, हम उस जलाल की उम्मीद रख सकते हैं जो खुदा हमें देगा। ईमान लाने के बाद हम खुदा के जलाल में, उसकी बादशाही में शामिल कर दिए गए हैं, लेकिन मुकम्मल तौर पर वो जलाल हासिल करने के लिए जो खुदा का है, हमें उस वक्त तक का इंतज़ार करना पड़ेगा जब तक कि खुदावंद यीशु मसीह दोबारा ना आ जाएं और इस दुनिया की अदालत ना हो जाए। तो वो ये कह रहे हैं कि हमें एक जिंदा उम्मीद दे दी गई है कि हम खुदा के जलाल में दाखिल किए जाएंगे। जब हम 8वें बाब में जाएंगे तो पौलुस रसूल इसी मौजू पर और ज़्यादा तफसील से हमसे बात करेंगे। अभी के लिए इतना ही जान लेना काफ़ी है कि ईमान के वसीला से रास्तबाज ठहराए जाने के बाद हमारा खुदा के साथ मेल हो जाता है, और उस मेल हो जाने के वसीला से हम खुदा के फर्जंदों के तौर पर कबूल कर लिए जाते हैं, हम उसकी बादशाही का हिस्सा बन जाते हैं, और हम उस जलाल की उम्मीद पर जिंदा रहते हैं जो हमें एक दिन मिलेगा। और फिर पौलुस रसूल कहते हैं, और सिर्फ यही नहीं बल्कि मुसीबतों में भी फख्र करें, ये जानकर कि मुसीबत से सब्र पैदा होता है। वो कह रहे हैं कि
نہ صرف اس بات پر ہم نے فخر کرنا ہے کہ اب ہم خدا کی بادشاہی کے فرزند ہیں اور ہم خدا کا جلال حاصل کریں گے، بلکہ ہمیں ان مصیبتوں پر، ان تکالیف پر جن میں سے ہم گزرتے ہیں بھی فخر کرنا چاہیے۔ جیسا کہ میں نے پہلے کہا، ان پر ہم تفصیل سے 8ویں باب میں بات کریں گے، لیکن یاد رکھیے گا کہ جتنا عرصہ ایمان لانے اور اس دنیا سے جانے کے درمیان ہم اس دنیا میں گزارتے ہیں، اس میں ہمیں مصیبتیں بھی اٹھانی پڑتی ہیں، اس میں ہمیں تکالیف بھی اٹھانی پڑتی ہیں۔ اس کا یہ مطلب ہرگز نہیں ہے کہ ان مصائب میں سے گزرنے کے بعد ہم راست باز ٹھہرائے جائیں گے۔ ہم ان مصائب میں سے اس لیے گزر رہے ہیں کہ ہم راست باز ٹھہرائے جا چکے ہیں۔ ہمارا راست باز ٹھہرایا جانا ہمارے اعمال پر منحصر نہیں ہے، بلکہ یہ صرف اور صرف خدا کا فضل ہے۔ پولس رسول کہتے ہیں کہ خدا ہمیں نکھارتا ہے، سنوارتا ہے، ہمیں اپنی بادشاہی کے لیے تیار کرتا چلا جاتا ہے، اور اس کا ایک بڑا طریقہ یہ ہے کہ وہ ہمیں مصائب میں سے، تکالیف میں سے، پرسیکیوشن میں سے، ایذا رسانی میں سے گزارے۔ کیونکہ پولس رسول کہتے ہیں کہ جب ہم ایذا رسانی میں سے گزرتے ہیں تو پھر ہمارا صبر پختہ ہوتا چلا جاتا ہے، ہم صبر کرنا سیکھ جاتے ہیں، ہم صبر کے ساتھ امید رکھنا سیکھ جاتے ہیں، اس جلال کی امید جو ہمیں ایک دن ملنے والا ہے۔ اور صبر سے پختگی، اور پختگی سے امید پیدا ہوتی ہے۔ پرسیکیوشن، ایذا رسانی ہمیں صبر سکھاتی ہے، اور اس صبر سے پختگی پیدا ہوتی ہے۔ یہاں پر تو شاید یوں لگ رہا ہے کہ ہمارا صبر پختہ ہوتا چلا جا رہا ہے، ہمارا ایمان پختہ ہوتا چلا جا رہا ہے، لیکن اس حوالے میں اس جگہ پر اگر ہم یونانی لفظ دیکھیں گے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ہمارے صبر کی، ہمارے ایمان کی تصدیق ہو جاتی ہے۔ یہ بالکل ایسے ہی ہے کہ مہر کر دی گئی ہو، تو وہ کہتے ہیں کہ اس سے ہمارے صبر پر مہر کر دی جاتی ہے، ہماری امید کا، ہمارے ایمان کا ثبوت ہمارے سامنے آ جاتا ہے۔ اور امید سے شرمندگی حاصل نہیں ہوتی، بلکہ روح القدس جو ہم کو بخشا گیا ہے، اس کے وسیلہ سے خدا کی محبت ہمارے دلوں میں ڈالی گئی ہے۔ اور امید سے کبھی شرمندگی حاصل نہیں ہوتی، بلکہ امید ہمیں آگے لے کر بڑھتی رہتی ہے کہ ہم خدا کے جلال کی طرف سفر کر رہے ہیں، اور اس کا ایک ثبوت خدا نے ہمارے دلوں میں اپنا روح القدس ڈال کر کیا ہے، اور اس کے وسیلے سے اپنی محبت ہمارے دلوں میں ڈال لی ہے۔ اور جہاں محبت ہوتی ہے وہاں پر گناہ محسوب نہیں ہوتا، بلکہ وہاں پر معافی ہوتی ہے، اور اس معافی کے وسیلہ سے ہم مفت راست باز ٹھہرائے جاتے ہیں، اور اس راست باز ٹھہرائے جانے کے وسیلہ سے ہم جلال کی امید میں زندہ رہتے ہیں۔ دوستو، اب آگے پولس رسول ایک بہت بڑی بات کرنے جا رہے ہیں۔ وہ کہتے ہیں کیونکہ جب ہم کمزور ہی تھے تو عین وقت پر مسیح بے دینوں کی خاطر موا۔ جب ہم کمزور ہی تھے، جب ہم پر یہ راز افشا ہو چکا تھا کہ ہم اپنی کسی صلاحیت کی وجہ سے نہیں، اپنی کسی خوبی کی وجہ سے نہیں، اپنی محنت اور ریاضت یا عبادت کے وسیلہ سے اپنے آپ کو راست باز ٹھہرانے سے قاصر ہیں، تو لکھا ہے کہ عین اس وقت مسیح ہماری خاطر موا۔ خدا کے نجات کے ٹائم ٹیبل میں جب وقت پورا ہو گیا تو اس نے اپنے بیٹے خداوند یسوع مسیح کو اس دنیا میں بھیجا، اور مسیح کی قربانی کے وسیلہ سے، اس کے جان دے دینے کے وسیلہ سے ہم راست باز ٹھہرائے جاتے ہیں۔ تو ایک طرف تو ایمان بہت ضروری ہے، لیکن دوسری طرف ہمیں اس بات کا بھی دھیان رکھنا ہے کہ ہم مکمل طور پر قاصر ہیں
اپنی نجات کا بندوبست کرنے میں۔ ایک طرف تو ہم مسیح کے وسیلہ سے مفت راست باز ٹھہرائے جاتے ہیں اور اس بات کا ہمیں ادراک ہونا چاہیے، لیکن دوسری طرف ہمیں یہ بھی معلوم ہونا چاہیے کہ ہم اپنے آپ سے اپنی نجات کا بندوبست نہیں کر سکتے۔ اس بات کو جان کیلون ٹوٹل ڈپریوٹی آف مین کہتا ہے، یعنی انسان کے بس میں ہی نہیں کہ وہ اپنے اعمال سے خدا کی نظر میں راست باز ٹھہرایا جائے۔ تو لکھا ہے کہ خدا کے ٹائم ٹیبل کے مطابق عین وقت پر مسیح بے دینوں کی خاطر ہوا۔ کسی راست باز کی خاطر بھی مشکل سے کوئی اپنی جان دے گا، مگر شاید کسی نیک آدمی کے لیے کوئی اپنی جان تک دے دینے کی جرت کرے۔ اس سے پہلے کہ وہ مسیح کی قربانی کی بات کریں، وہ ہمیں یہ بتاتے ہیں کہ کون ایسا شخص ہے، کون سا ایسا انسان ہے جو کسی اچھے انسان کے لیے، کسی راست باز انسان کے لیے اپنی جان دے دے۔ شاید کوئی ایک آدھ ہو، لیکن کسی گناہ گار کے لیے کوئی اپنی جان کیوں دے گا؟ لیکن خدا اپنی محبت کی خوبی ہم پر یوں ظاہر کرتا ہے کہ جب ہم گناہ گار ہی تھے تو مسیح ہماری خاطر ہوا۔ دوستو، یہ بائبل کی الہیات ہے۔ جب ہم گناہ گار ہی تھے تو مسیح ہماری خاطر ہوا۔ یہ بائبل کے خدا کا وتیرہ ہے، یہ بائبل کے خدا کا MO ہے، یہ بائبل کے خدا کا موڈس آپرینڈی ہے کہ اس نے اس بات کا انتظار نہیں کیا کہ نسل انسانی اپنے زور سے، اپنی طاقت سے، اپنی قوت اور صلاحیت سے نیک اور راست باز ہو جائے تو تب وہ اپنے بیٹے کو بھیجے، بلکہ یہاں لکھا ہے کہ جب ہم گناہ گار ہی تھے تو مسیح ہماری خاطر ہوا، اور یوں خدا نے اپنی محبت کی خوبی ہم پر ظاہر کی، جس کے بارے میں پولس رسول نے ابھی تھوڑی دیر پہلے ہم سے کہا تھا کہ خدا کا روح القدس جو ہمیں دیا گیا ہے وہ ہمارے دلوں میں خدا کی محبت ڈالتا ہے۔ یہ خدا کی محبت ہے۔ دوستو، یہ بات بہت گہری ہے اور شاید ان چند منٹوں میں نہ ہو سکے جو اس پروگرام کے اختتام میں رہ گئے ہیں، لہٰذا اس بات کو میں اگلے پروگرام میں آپ کے سامنے مزید تفصیل کے ساتھ لاؤں گا کہ پولس رسول یہاں پر کہنا کیا چاہ رہے ہیں۔ لیکن خدا اپنی محبت کی خوبی ہم پر یوں ظاہر کرتا ہے کہ جب ہم گناہ گار ہی تھے تو مسیح ہماری خاطر ہوا، اور اس سے ہمیں کیا حاصل ہوا؟ بس جب ہم اس کے خون کے باعث اب راست باز ٹھہرے تو اس کے وسیلہ سے غضب الہی سے ضرور ہی بچیں گے۔ ہم wrath of God، ہم خدا کے غضب، اس کے قہر سے بچ جاتے ہیں۔ اور یہ بات میں پہلے بھی آپ کے سامنے رکھ چکا ہوں، کیونکہ جب باوجود دشمن ہونے کے خدا سے اس کے بیٹے کی موت کے وسیلہ سے ہمارا میل ہو گیا، تو میل ہونے کے بعد تو ہم اس کی زندگی کے سبب سے ضرور ہی بچیں گے۔ اور صرف یہی نہیں بلکہ اپنے خداوند یسوع مسیح کے طفیل سے، جس کے وسیلہ سے اب خدا کے ساتھ میل ہو گیا ہے، خدا پر بھی فخر کرتے ہیں۔ ہم اس جلال کی امید پر فخر کرتے ہیں جو راست باز ٹھہرائے جانے کے وسیلہ سے ہمیں حاصل ہے، اور لکھا ہے کہ ہم اس خدا پر بھی فخر کرتے ہیں جس نے کہ نجات کا اتنا بڑا انتظام نسل انسانی کے لیے کر دیا۔ اس نے اپنے بیٹے کو بھیج دیا تاکہ وہ ہمارے گناہوں کی خاطر مر جائے، اور اس کی موت کے وسیلہ سے پھر ہم خدا کی نظر میں راست باز ٹھہر جائیں، ہم خدا کے فرزند ہونے کا رتبہ حاصل کر لیں، دشمنی ختم ہو جائے، خدا کے ساتھ ہمارا میل ہو جائے، صلح ہو جائے، اور ہم پھر اس جلال کی امید پر فخر کر سکیں جو ہمیں حاصل ہوگا۔
दोस्तों, मैंने पिछले प्रोग्राम में आपको कहा था कि अब बातें थोड़ी सी शकील, थोड़ी सी गंभीर होती जा रही हैं और इसके लिए हमें रोमियो के नाम पौलुस रसूल के खत की समझ और इदराक होना ज़रूरी है। और वो समझ हम उसी वक्त हासिल कर सकते हैं जब हम इस खत को बार बार पढ़ें। पौलुस रसूल अपना केस एक वकील की तरह बुनते चले जा रहे हैं। वो एक दलील के बाद दूसरी दलील और दूसरी के बाद तीसरी दलील देते चले जा रहे हैं। लेकिन हम पर भी ज़रूरी है कि इस खत की मुकम्मल समझ हासिल करने के लिए हम इसको बार बार पढ़ें, और जब हम इस प्रोग्राम के वसीला से इस खत पर बहस करें तो फिर हम उन बातों को और पौलुस रसूल की जो थॉट है, जो उनका ख्याल है, उसको मुकम्मल तौर पर समझ सकें। आज मैं एक आयत के साथ आपको छोड़कर जाना चाहता हूं, और वो 5वें बाब की 8वीं आयत है, जहां पर लिखा है, लेकिन खुदा अपनी मोहब्बत की खूबी हम पर यूं जाहिर करता है कि जब हम गुनहगार ही थे तो मसीह हमारी खातिर मुआ। और मैंने आपको बताया था कि ये बाइबल के खुदा का वतीरा है, ये उसके काम करने का तरीका है, और ये बात गहरी है। ये बात पूरी बाइबल मुकद्दस पर मुहित है। इसको हम बिब्लिकल थियोलॉजी कहते हैं, यानी बाइबल मुकद्दस की इलाहियात। और इस बात को समझने के लिए मैं आपसे अगले प्रोग्राम में बातचीत करूंगा। तब तक के लिए अपने मेज़बान डॉक्टर आसिफ जॉन को इजाज़त दीजिएगा। खुदावंद मुझे और आप सबको अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे और अपने कलाम की बेहतर समझ हासिल करने की कुव्वत अता करे। आमीन। खुदा हाफिज।